کراچی کے سر سید گرلز کالج میں پانی اور بجلی کی سہولت موجود نہیں۔ اساتذہ اور طلبہ کا کہنا ہے کہ کئی بار متعلقہ حکام کی توجہ اس طرف دلوائی گئی مگر کوئی سنوائی نہ ہوئی، جس کے بعد اب تدریسی عمل معطل کر کے احتجاج کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں۔ کالج میں گزشتہ کئی روز سے بجلی اور پانی موجود نہیں۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ سر سید گرلز کالج کا دورہ کریں اور اس مسئلے کو حل کریں۔